الذين هم خير الخلائق خير الخلق كلهم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون صدق الله مولانا العظيم دروش گزشتہ دو دن سورہ یوسف نے آباد کیا میں نہیں جتیا حضرت یوسف علیہ السلام دی تقریر دے اس حصے نو بیان کر رہے سی جدے اندر یوسف علیہ السلام نے جیل دے ساتھی نو خواب دی تعبیر دسن تو پہلے اللہ تعالی دی توحید تے ایک بڑا جامع خطبہ ارشاد فرمایا اور ایک ایک لفظ حضرت یوسف علیہ السلام دی جتھے فصاحت اور بلاغت کا بیان کرنا ہے اسے مقام پہ اس گلوں بھی روز روشن کی طرح واضح کر دے کہ اللہ دے نبی دے دشمن کون ہوندے نے تے دوست کون ہوندے نے خدا رسول دے دشمنوں دے نال اللہ دے پیغمبر دا رویہ تے سلوک کی ہوندا ہے خدا دے سجنوں دے نال خدا دے محبوباں دے نال اللہ دے نبیوں کا رویہ تے سلوک کی ہوتا ہے پھر بڑے میں مفصل
گزشتہ جمعے تو گزشتہ جمعے دلائل دیتے ہیں. پچھلے جمعے حضرت یوسف علیہ السلام دے اس ارشاد کی شرح کر رہے ہیں کہ ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء. انبیاء دی، نبیاں دی، پیغمبران دی اے شان ہی نہیں کہ وہ شرک دے نیڑے لگن. شرک کی کیسی بری بلائے، ایسی بدبو ہے. ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء. نبی وہ ویڑے چ نہیں داخل ہوتے. یہ بھی پچھلے جمعے گھنٹہ سوا گھنٹہ دلائل تساں دوستاں دے سامنے پیش کیتے. اس وقت جڑی آیات بینات تلاوت کی وہ پچھلے مضمون کا حصہ نے. یوسف علیہ السلام فرماندے ہیں کہ ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء. یہ جڑا شرک تو بیزاری کا میں ذکر کر رہے ہوں کہ میں توحید تے پکا تے شرک دا دشمن ہوں، عقیدے دا پکا ہوں. یہ کوئی معمولی گل نہیں، معمولی مسئلہ نہیں. اللہ کے خزانے کے اندر بندیاں نو، نبیاں نو، ولیاں نو، نیکاں نو، پارساواں نو جڑا سب تو بڑا تے قیمتی انعام دیتا جاتا ہے وہ عقیدے دا اچھا ہونا. ایمان لفظ نہیں کہہ رہے ہیں، فرمایا ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء. ذالک من فضل اللہ علینا. اے نبیاں تے اللہ دا فضل ہے کہ انہاں دے ویڑے چ شرک داخل ہی نہیں ہو سکتا. اور صرف نبیاں تے نہیں، وَعَلَى النَّاسِ جنہ لوگوں کا بھی عقیدہ اچھا ہے شرک تو بچتے ہیں، وہ سمجھ لین کہ اے اللہ کا مشترکہ فضل ہے جڑا یا نبیوں کو دیتا جاتا ہے تو یا مومنوں تے مسلمانوں کو دیتا ہے. سارے لوگ یار ہو اللہ تعالی کی نعمت اس تو زیادہ کی ہو سکتی. الن ناس سے یوسف علیہ السلام فرما دیں کہ وہ بندے جنہ کا عقیدہ اچھا ہے، جڑے توحید کے پابند نے، جڑے شرک تو بچتے ہیں. ذالک من فضل اللہ علینا، نہ تو اللہ کا فضل ہے. نبی ہون، ولی ہون، مسلمان ہون، اللہ تعالیٰ اتنا تڑے دا پکا ہے فرماندا جڑے میرے یار نے میں بھی انہوں کا منہ نستے بند کھا دا. وہ الگ نہ سے عقیدے کا چنگا ہونا اللہ کے دربار کے اندر سب تو بڑی نعمت ہے. اور یہ دنوں مل جائے جن نعمت عقیدے کے اچھے ہونے کی مل جائے، خدا کی قسم ہے وہ بڑا رب کے دربار چ کوئی صاحب انعام ہے ہی نہیں. یہ بڑے دلائل دیتے جا سکتے ہیں. قرآن پڑھیا پہ
میں صرف دو گلا دسنا. ابو لہب کا مان ہے حسن کا سردار. یہ یاد رکھنا ہے عربی کے لفظ نے. ابو کا مان ہے پیو. لہب کہندے نے پڑکیلا, حسن رکھنے والا, چمکن والا. حسن وہ کول, شوخی وہ کول, دولت وہ کول, جگیر وہ کول. بیت اللہ شریف کی تولیت متولیت وہ کول. حسن اتنا کہ رب وہ کہتا ہے آباد ابھی لہب, چمکن والا, پڑکیلے رنگ والا. لیکن بازی لے گیا کالے رنگ والا. حسن والا کھڑا ہی رہ گیا, دولت والا کھڑا ہی رہ گیا. ساری دنیا نے پتا ہے کہ بلال بازی لے گیا. ایک میں تھوڑے نال کوئی داستان سرائی نہیں کر رہا. اکھیاں والے اور بڑے سن, اکھیاں والے نبینا آیا تو حضور نو سلام کیا. بڑے بڑے وڈیرے, بڑے بڑے قریشی, بڑے بڑے جاگیردار, تمندار حضور کی خدمت بیٹھے سن. انہوں نے کہا جی ادا تک میلے کپڑے والے نو کہو جب ایسی بیٹھے ہو گئے پھر نہ تاری مجل چاہ کر ساری شان کے خلاف ہے. ایسے تو لوگوں کے گھر سے جانے تو منڈیاں الٹیاں کر لیں. وہی برادری سی مریدان لال نہیں بیٹھن دینا. ساری دلڈی کی شان ہے. اللہ فرما دین ہری سن علیکم, میرے محبوب کے دل چ سی پہ چلو کسی دی دل جوئی کر کے اگر انہوں کلمہ نصیب ہو جاتا ہے تو بہت اعلیٰ تے پاکیزہ مشن ہے. کوئی گل نہیں, میرے سنگی کل نو آ جان گے, شام نو آ جان گے. انہیں سلام آ کے حضور نے ادھر منہ گھیر لیا, انہیں ادھر آ کے پھر سلام آ کے آپ نے پھر ادھر منہ گھیر لیا, جواب نہ دیتا. نبی نے صحابی نہ وہ مسجد تو باہر نکل کے انہیں بھی ریٹ کر دیتے. ہوں گیا اللہ اتے آ کے بھی سلام کریے تو جواب نہ ملے, کہڑے پاس جائیے. دولت میرے کول نہیں, پیسہ میرے کول نہیں, لیکن ایک دولت میرے کول ہے. انہ کے جسم چو بدبو آ گئی ہے, میرے جسم چو ایمان کی خوشبو آ گئی. پھر موضوع لمبا ہو جائے گا, میں صرف اشارہ کروں گا. وہی آئی حضور نے فرمایا گیا نابینا ناراض ہو گیا ہے, شکایتاں کرتا ہے, جا خود جا کے منا کے لیا. مل پہ گیا منا کے لیا اس نے. حضور جب عبداللہ ابن ام مکتوم آتے سن نابینا صحابی, فرمانے ہوں سی کہ یار میرا یار آ گیا جی وجہ نال رب ناراض ہو گیا, اسے نو بیٹھن لئی جگہ دیو. معلوم ہویا کہ اللہ کے دربار کے اندر سب تو زیادہ قدر و منزلت عقیدہ توحید تھی. دو مثال میں تمہیں دیتی ہوں تاکہ گل تمہیں سمجھ آ جائے. اس واسطے حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا ذالک من فضل اللہ علینا. اور یار اے جڑا میں ابراہیم علیہ السلام کا پیروکار ہوں, میں انہوں کے مدن سے چلن والا, یعقوب علیہ السلام کا پیروکار, میں توحید کا دائی, توحید کے مر بچن والا, توحید کے عقیدے کا ڈنڈورا بچن والا دائی اور دعوت دینا لا. ذالک من فضل اللہ علینا, دنیا تے دنیا نو
دولت تے ناز ہے، مربع تے جاگیرہ تے ناز ہے، تے یوسف نو عقیدہ توحید تے ناز ہے اور ہونا چاہیتا ہے. وعلی الناس جو حضرت یوسف علیہ السلام اے جملہ اگلا نہ بول دے سارے جیسے غریباں نو کون پوچھدا. سب یا پہلے آپ نے اعلان کر دیتا کہ میرے تے نہیں، گول مسجد دے اندر بیٹھ کے بھی جڑا اللہ دی توحید دے عقیدے دا ڈنڈورا پٹھے گا جس طرح اللہ دا نبیاں تے فضل ہوئے گا اسی طرح انہاں تے بھی فضل ہوئے گا. اور قیامت نو من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جن لا الہ الا اللہ پڑھ لیا اللہ فرمان کے میری توحید دا ترانہ گاندا جا جنت دا پاڑیا کرنا جا جا رستے کھلن تیرے واسطے. ذالک من فضل اللہ علینا. وعلی الناس لوگوں کے بھی اس واسطے میں تمہیں مبارکباد دینا تل میل یقینا نو نہیں. جڑے کہتے مالی صاحب جڑا جتھے کوئی لگیا لگیا رہن دو، چھیڑی دا نہیں ہوں، کھولی کا نہیں ہوں، وضاحت نہیں کری گئی، دل دکھ جائے گا، دل نہیں کسی کا دکھائی گا. یہ بھی ایک فلسفہ ہے دنیا کے اندر، مسئلہ کھول لو. اگر تیری پیڑ ہوں تو سر کے درد کی دوائی نہ دیو، کسی کی ابھی تو اگر تھوڑا ہے تب دکھ کی دوائی نہ دیو، گھوڑے کا علاج کرو اور دسو کہ تیرے گھوڑا ہے، دسو تیرے پھنسی ہے، دسو کدو پینڈس بھی کر دے، دسو تو دل کا مریض ہے. اسی طرح اللہ کے پیارے پیغمبر نے دو ساتھیوں کے سامنے اللہ کی توحید نو کھل کے بیان کیتا اور انہوں کے سامنے واضح کر دیتا میرا بھی میرے پہلے بزرگوں کا بھی یہی عقیدہ سی کہ کٹ جاوا کے لیکن اللہ کے نال کسی کو شریک نہیں ٹھہرا گا. اور ذالک من فضل اللہ علینا، سارے کے اللہ کا فضل ہے. پھر سارے دو بندیاں کے بھی دو بندی ٹھلیا تو نہیں، پکوڑے بھی چب جاؤ، پھلان کے چھولے بھی کھا جاؤ، ساتے تیجے بھی دیندے رہو، تیسرے دن دریاں بچھا کے بہ جاؤ لوگوں کے انتظار کے اندر، پھلیاں گریڑیاں تے پسنی آلو بخارے کی لیا کے نہ طالب علم کے منہ مل دیو، طالب علم میں ٹھیٹ بچے یہ بھی جا کے کل چھولے کھا لین، بڑے بڑے اچھیاں ستھنا والے مسواکا ٹنگیاں ہوئی وہ بھی برادری نو کی منہ دکھائیے. اللہ دے نبی نے گل صاف کر دیتی، برادری بعد چ دیکھی جائے گی، اللہ دی محبت تے توحید پہلے دیکھی جائے گی. ذالک من فضل اللہ علینا. قرآن کل لانا اپنے گھر دے اندر جا کے کوئی میرے گھر چ تے نہیں اتریا. اللہ فرما دے نے نا شکرے ایڈے ہو تو سن وہ ایڈا سونا اللہ نے تمہوں عقیدہ دیتا ہے لیکن لا یشکرونا ہائے تسی شکر نہیں کرتے میرا. اور یاد رکھنا قیامت نو عقیدہ تلے گا، قیامت والے دیہاڑے امال کا بھی وزن ہوئے گا، عقیدے کا بھی وزن ہوئے گا، دونوں تو لیا جائے گا. جے دے امال کمزور ہون گے، جے دا تھوڑا یت سب ٹھلا ہوئے گا، جنہیں عمل دے اندر سستی کیتی ہوئے گی وضو تے کردا ہوئے گا لیکن وضو دا صحیح طریقہ نہ آیا، غسل تے کردا ہوئے گا مگر غسل دا صحیح طریقہ صحیح انداز انہوں نہیں جیاں گا، نماز تے پڑھدا ہوئے گا نماز دے آداب انہوں آتے نہ ہو سن، جنازہ تے پڑھیا کسے دا جا کے لے گئے،
آئے جلا جا نہیں دیا دے ذکر بڑھتا رہا کنوت نہیں دیا دے لوگاں دے گھروں دے اندر جا کے صبح کنڈے تے کھڑکاندا رہا نماز واسطے تے جگاندا رہا لیکن نماز فرض اور نماز نظر نفل نیت انہوں نہیں آدے ترکیب انہوں نہیں آدے فرشتے کہن گے رب اساں انہوں دیکھیا جو بڑیاں کمزوریاں نے اللہ فرمان کے ایک چیٹ اور رکھ دے ترازو دے اندر وہ چیٹ رکھی جائے گی وہ ترازو پارا ہو جائے گا تکڑی دا پلہ پارا ہو جائے گا فرشتے دیکھ گے یہ کیڑی شہ رکھ دیتی ہے کہ عملہ دا مل نہیں پیا فارم دا پلہ پاری ہو گیا آواز آئے گی من کالا لا الہ الا اللہ دخل الجنہ فرشتو عملا در جسر تہاڈے کول سی تے عقیدے در جسر میرے کول سی میں دے عقیدے دا وزن کر کے تانوں دے دتا اے وی جڑا عملا دے اندر رکھ دینا مینو اپنی کبریائی دی قسم ہے جے دے عمل کمزور ہون گے اگر عقیدے دا وزن انہوں عطا کر دیتا جائے گا جت جائے گا کیا مطالعے پیارے عزت پا جائے گا عظمت پا جائے گا سبحان اللہ جانا جائیے یا قیوم برحمت کا استغیث عزت پا جائے گا عظمت پا جائے گا بلندیاں پا جائے گا رفت پا جائے گا شان پا جائے گا اللہ کے دربار کے اندر اچا ہو جائے گا اللہ کے حضور سچا ہو جائے گا فرشتے بھی انہوں دیکھیں گے بار بار سادر جسر کے مطابق تو اج تو بچنا نہیں سی اللہ فرمان کے فرشتے ہو میرے جسر کے مطابق کچھ ہونا نہیں سی اس واسطے کہ عمل دیا کمزوریاں عقیدہ پردہ پا کے اچیاں کر گیا ذالک من فضل اللہ علینا اس واسطے میرے سنگیو میں تہن نظریاتی تقریر ہر جمعہ دینا جس نے تہاڈی نجات کرنی ہے انشاءاللہ تسی فکر نہ کرو ذرا عقیدے دی پختگی کرو شرک تو بچو بدعت تو بچو حضور کی توہین تو بچو صحابہ کی گستاخی تو بچو اللہ کے قرآن کی تحریف تو بچو اور دین دے اندر طرح طرح کے تغیر کے تبدل کرنے تو بچو اپنا عقیدہ درست کرو تو کل قیامت کے دیارے انشاءاللہ موجہ مار کے چھالا مار کے جنت جاؤ گے دیکھ لیا نا میں تری کہتا قرآن کر ولا کلا اکثر الناس لا یشکرون اللہ فرما دے ہوں میں کی کرا یہاں کے دلوں چ یہ گل اگر اتر جائے یہ کدی شرک دے نیڑے ہی نہ جا میں تو دسی جا رہا میں تو انہوں سبق پڑھائی جا رہا وہ جتنے یوسف علیہ السلام تقریر فرما رہا سی وہ کو حالت نہیں سی وہ کوئی سینٹر تو نہیں سی اسلامک سینٹر جیل سی جیل اللہ کی توہین جڑا ہے اور مجمعہ بھی کوئی نہیں ایسی تو مجمعہ نہ ہو گئے ویسے بور ہو جانے دو بندے کنی سونی تقریر فرمائی کہ اج میں تیسرا جمعہ ہو گیا اور میں تین جملے کی تشریح کر رہا ہوں ریکارڈ کر کے اللہ نے قرآن کے سانوں کو چاک دی لیکن اصول دس دیتے جو ہونا دل پیدا کر جڑے خدا کے رسول دے سجن نے توڑ ہونا دل پیدا کر جڑے خدا کے رسول دے دشمن نے پھر کیا باقام لنا نشرک باللہ من شاء نبیوں کی شان ہی نہیں کہ رب دے دروازے
دروازے نو چھڈ کے الہ دے دروازے نو چھڈ کے معبود دے دروازے نو چھڈ کے مشکل کشا دے دروازے نو چھڈ کے کائنات دے والی کائنات دے پیدا کرن والے کائنات دی تقدیر بدل والی ہستی نو چھڈ کے قبر تے سجدے کرے حجرہ تے سجدے کرے شجرہ تے سجدے کرے انہاں نبیاں دی شان انہاں ولیاں دی شان شانی نے انہوں نے قرآن کے اندر اور سارے نہ بدھواں کی وجہ نہ یہ بدھو لم یا بوجھ یہ بدھواں کی وجہ نہ یہ لم نہ بوجھا کی وجہ نہ کل قیامت دے ہرے اللہ تعالی انہ بدھواں نے جنہ جنہ کی پوجا کی ہوئے گی انہوں نے بلا کے پوچھے گا اے بدھو جڑا کچھ کہندے ہیں بدھو سچ کہندے اے رات ہوتے اے کنگڑ پان والے چمٹے بجان والے سب اولیاء اللہ جمع کیتا جائے گا قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ اولیاء اللہ تو سوال کرنے گے انتم اضللتم عبادی ہؤلاء میرے علی اللہ تہنوں دنیا میرا ذری کہندے سی عبدل قادر جیلانی نو علی حجویری نو اور شاہ عبدل قادر جیلانی نو مجدد الفسانی نو تہنوں لوگ بلی کہندے سن میرے مقبول کہندے سن اسلام کاشمی کہنا اللہ تعالیٰ انہوں کو سوال کرن گے سوال قرآن دے اندر موجود ہے انتم اضللتم عبادی ہؤلاء ام هم ضلوا السبیل بندے کہندے نے تسیں کہندے جو کہ سانو سجدہ کرنا سانو الہ مننا سانو مشکل کشا مننا عالم الغیب مننا مختار کل مننا پتر تے تینا دین والے مننا تقدیر موڑن والے مننا انتم اضللتم عبادی ہؤلاء انہوں تسی آخیا جی ساری پوجا کرنا اللہ تعالی کا قرآن کہنا ہے سارے بلی اللہ کے دربار کے اندر جواب دیں گے سبحان کا یا اللہ تیری ذات پاک ما کان ما یکون لنا ما کل کون ساڈے واسطے جمبڑی لنا ان تخذ من دون کمن اوریا یا اللہ تو نو دس کے اسی تینو چھڑ کے غیر دی پوجا کی دعوت دے سکتے سا یا اللہ ایسی کہہ سکتے سی عزتاں تو دتیاں عظمتاں سانو تو دتیاں لوگ آندے سن ساتے دعاواں کراندے سن ساڈی عزت کردے سی سانو وقار دیندے سی سانو حضرت کہندے سن تے یا اللہ جنہاں نوں ایڈی عزت تو دینے او لوگاں نوں کہن کہ انہوں چھڑ کے تے ساڈے سامنے سجدہ کرو ما یم بغی لنا یا اللہ ساڈی شان دے لائق ہی نہیں سی پھر کیوں کر دیں سارے آخر گے سبحان کا اے اللہ تیری ذات پاک سانو تیری کبریائی دی قسم ہے انہاں نے خود ساڈے متھے چیزاں لا دتیاں اسی تے انہاں نوں کدی وی نہیں سی آخیا کہ ساڈا سجدہ کریا کرو اسی تے ہمیشہ خود تیرا سجدہ کردے سا اسی تے خود تیرے سامنے ہاتھ پہ لاندے سا اسی تے خود تیرے تو مشکلات دی حل دے واسطے درخواست کردے سا اساں تے خود تیرے دروازے تے روندے سا دستے سوال دراز کردے سا ربا ساری ساری رات اسی کھڑے ہو کے تینو منادے سا اسی لوگاں نوں کس طرح کہہ سکدے سی کہ تینو چھڑ کے تے ساڈی پوجا کرو ما کان یم بغی لنا نے کمے نہ دیا قرآن ہے عیسیٰ علیہ السلام نے بدھواں کی وجہ نال
اللہ فرمان کے پیش ہو جاؤ عیسیٰ علیہ السلام، تجھ بھی آؤ، قرآن نے نقل کی تو عدالت لگ جائے گی. اللہ فرمان کے وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ، عیسیٰ بن مریم جی اللہ بھی، انت قلت للناس، اے لوگوں تو آخیا جی اتخذونی وامی الہین من دون اللہ، تو آخیا جی کہ میری تے میری ماں کی پوجا کرو، تو آخیا جی. مفسرین فرما دے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کب کپی تاری ہو جائے گی، عدالت نہ بدھی، عدالت ہونے میں کوئی ہائی کورٹ چلا جائے پھر کمب دینے کے دو وکیل بولتا ہوں پتہ نہیں سارا حال کی ہو گئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی ہو جو کہیں گے سبحان کما یکون لی ان اقول ما ليس لي بحق، یا اللہ جڑی گل دا تو مینوں حق ہی نہیں دیتا، میں کہہ سکدا سی انہاں نوں. عیسیٰ علیہ السلام نے ہن سوچیا کہ ہن اللہ نے جے گواہ مانگ لیا، گواہ کتھوں دیاں گا؟ تے فوراً کہن لگے کل تو کل تو ہوں فقد علمتا، جی میں آخیا تو پھر تیر پتا ہوئے گا، تھی دس میں کدو آخیا، میں آخیا. اللہ فرمان دے جا میں تینوں بری کرنا، حضور فرما دے نے عیسیٰ علیہ السلام نو اللہ دے دربار دے اندر اپنی کتے پیسے نال کھڑا کر دیتا، کل قیامت والے دہاڑے اللہ تعالیٰ میں نے بھی پوچھیں گے کہ اے محمد انہاں لوگوں نے تو کیا سی کہ میں پھر وہی جواب دیا گا جڑا عیسیٰ علیہ السلام نے دیتا. بخاری شریف کی روایت ہے، میں وہی جواب دوں گا جڑا عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے دربار سے دیتا، اللہ میں نے بھی بری کر دے. سمجھ آ گیا مسئلہ؟ اس بارہ میں تو نہیں بنا لیا، کتنے حافظ بیٹھے کاری بیٹھے. اللہ نے فرمایا افسوس کی گل ہے، ولکن اکثر الناس لا یشکرون، ہائے ہوئے تھوڑے تو کنا افسوس ہے، کھاندے بھی میرا ہے پونکھتے بھی میں. کسی مولوی نو پونک کے ویکھو مسیتوں کر دے گا، کسی پیر نو پونک کے ویکھو پٹا پا دے گا، کسی ڈی سی نو پونک کے ویکھو پابندی لا کے جیل چ سل دے گا، کسی وڈے حکمران نو پونک کے ویکھو زنجیراں پا دے گا. مینو پونک دے روز تازہ روٹی کے کھلانا، حلوے تازہ پکا کے بھجوا دینا. لا یشکرون، تینوں حلالیاں دی شکریہ نہیں ادا کر دے، اور تسے میرا حق نہیں ادا کر دے. وما قدر اللہ حق کا قدری، اور تسے دے اللہ دا حق بھی نہیں ادا کر دے، تسے دا قدر نہیں جانے ہاں کہ انہیں تو انہوں مفت ہر شے عطا کیتی، تو اڑیاں فیساں لا دندا پیٹ دے سر دے واپدا نے تباہ کر دیتا، ایڈا بل آدھا انہیں پکھیاں دا انہیں بجلیاں دا. اور کہہ رہے ہو میں کدی تو اتو سورج دی روشنی دا بل منگیا، اور میں کدی اجڑی ہوا مفت چلانا ایڈا کدی بل منگیا، اے جڑے دریاواں تے ڈیماں تے جھگڑے پائی بیٹھے ہو بن دینا نہیں بن دینا، میں انہاں دے دریاواں دا پانی تہاڈے کھیتاں نوں دتا تے میں کدی تہاڈے بل منگیا؟ دسو تے صحیح. اے جڑا دل بیمار ہو جاندا ہے ڈاکٹر کو جاندے تے 2.5 لاکھ روپیہ لیندا ہے، ایڈی مرمت دا جڑے مکمل سالن دل بنا کے تہاڈے جسم دے اندر فٹ کر دتا، اور کدی کدی دل دا بل منگیا؟ روز صبح دودھ کا
کر کے گلاسوں سے پا کے تمہیں پلا ہے. انہیں بھی کبھی دل منگیا رات نو آئے آئے کر کے روی پا دیا مر چلیا مر چلیا استعفا ہوا یشین سویر میں تمہیں شفا دے دینا. میں بھی کبھی تمہیں دل بھیجیا گیا اور اکھیاں خراب ہو جانیا نے جا کے آپریشن کرا دو ہزاروں روپیہ پلا ہے. جن ایڈی سونی اکھ دیتی انہیں بھی کبھی دل منگیا گیا دسو تو صحیح. اور تھوڑے جسم چ ہوا بند ہو جائے تھی ڈاکٹر کو روک دے نس دے دن دو کدی خدا نے تمہیں صحت توانائی بخشی انہیں بھی تو بل منگیا. آپریشن بچہ پیدا ہوتا ہے بھی ہزار دن دو جا بچے نو ماں کے پیٹ کے اندر اتنے مہینے تربیت کرتا رہا انہیں کدی بل منگیا جہاں ماں کے پیٹ کے اندر اتنے ڈبے مارتا پھر دکھ نہیں بچے درج جا کے دکانوں سے تازہ دھد لیا بچے نو بلا جا ماں کے پیٹ کے اندر کسی بچے نے دھد کا انتظام کر کر انہیں کدی بل منگیا پھر شرم آنی چاہیے تینوں. کچھ تو چھوڑ شرم آنی چاہیے شرم ہوے تو آگے شرک اور شرم اسی واسطے حفیظ قرآن انہوں پڑھنا چاہیے. یوسف علیہ السلام نے کیا خدا بھی قسم ہے ذالک من فضل اللہ علینا جیڑا عقیدہ صحیح ہے اللہ کا وہ ایڈا فضل ہے کہ انہوں پما ساری کائنات مل جائے عقیدہ صحیح نہ ہو کائنات تھک ہو جائے. حضور نے آگو جاد بڑی خدمت کی میرے چاچے ابھی طالب نے اللہ فرماتے ہیں ساری رات روندا رہا میں نہیں جو بخشنا یا اللہ خدمت کرتا رہا ہے اے میرے نال راتوں جاگتا رہا ہے انہیں مکے والوں للکار للکار کے آخیا سی جڑا میرے بتیجے نو کچھ کہے گا میں اسے کندھے بن داں گا گٹھے بن داں گا میں انہوں مزے چکھا داں گا یا اللہ جو دنیا تو جا رہا جو مہربانی فرما ایمان دے دے. وہ کہنے لگا چاچا محمد میں ساری زندگی تیرے نال وفا کیتی ہے ہوں جان لگا اگر میں کلمہ پڑھ لاں گا برادری میرا نک نہیں گیرا لا اللہ فرما دے نے اور نک والے لئی دعا نہ کر ہوں نک رکھے برادری رکھے قریشی بن کے پبے سجے جیڑی انگلی اٹھے چن ٹکڑے ہو گئے ساری رات روڈا رہ پنجے انگلیاں اے تے پنجے ہے چک کے میرے تو سوال کرتا رہ میں مشرک نو نہیں بخشنا بس جا. قرآن ہے ماں کانا دن نبی ہے والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین فرمایا ہے تو میرا بڑا پیارا پر قبر پوجن والے نو شجر پوجن والے نو لات کے عزا کی پوجا کرنے والے لئے اے ہاتھ چنگے نہیں لگتے اٹھ گئے انہاں ہاتھاں نو انہاں واسطے اٹھا جنہاں نے مکے دیاں گلیاں نو اپنے خون دے نال رنگین کر دیتا. پھر دیکھ میں کس طرح مانتا پھر میری رحمت دے پھر میری بخشش دے پھر میری عطا دے سبحان اللہ پھر دیکھ میں کی کرنا یہ نہیں. نوح علیہ السلام نے خدا فرما رہن دے بے ایمان نو جے تو دعا منگڑے تو نہیں ہٹنا میں پانی دی موج نو کہنا تیرے سامنے کرک کرے تاکہ فیصلہ آباد گول مسجد کے اندر بیٹھن والے بھی پتا لگے رب ایڈا غیرت مند ہے جڑا اودی ذات تے صفات دے نال کسے نو شرک شریک کرے گا رب ایڈیاں غیرتاں
والا جو ڈرے والا ہے نبی دا صاف زیادہ بھی کیوں نہ ہو گئے رب نے وہ بھی نہیں جو بخشنا اے قرآن تھی مصیبت ہے نہیں تھی الماری چ نہیں یہ صرف ضیاء القاسمی کی مصیبت موجود ہے وہ قرآن کے مدرسے کھولن والے چار سو طالب علم سے نار کرنے والے قرآن کی عبادت کا الگ سواب ہے قرآن کے ترجمے کا الگ سواب ہے پر قرآن کی خوشبو پھیلانے کا الگ سواب ہے میں تیرے مدرسے کو کی کرا یہ عبادت بڑی کا مسئلہ سمجھا فرمایا اللہ کا فضل ہے انہوں بندے جنہ دا عقیدہ صحیح مشرق قیامت نو کہن گے سیاست دی حدیث ہے اور میاں تینوں بھی دے جانا مالی لے جا رہے نے بڑا اتنے توحید توحید لائی پھرتا سی امال کی کمزوری کی وجہ فرشتے تینوں بھی دے پڑھ کے لے جا رہے ہیں وہ این گل کہن گے اللہ فرمان کے کی آخیا توحید کی وجہ تینوں بھی چلے جا رہے ہیں اللہ فرمان کے خردل جیدج خشخش دے دانے جتنی بھی میری وحدانیت موجود ہے اور ان کو پکڑ کے جنت لے جاؤ میری فہرست نہیں برداشت کر دی میں دیوبندی ہوں دیوبند کسی مذہب کا نام نہیں دیوبند ان استادوں کا نام ہے جنہ نے طالب علموں نو توحید دے جیالے تے پروانے بنایا یہ اللہ کا سارے تے فضل ہے ورنہ ایسی بھی وہ زنجیراں پائیاں ہوندیاں تے اتھے یا اتھے ہوندے یا جنجو پائے ہوندے یا قبراں پوجدے ہوندے یا مر مر دیاں قبراں بنائیاں ہوندیاں پہلے ہی حضرت صاحب نے اپنی قبر رکھے پہلے ہی بنا لی سی تے اللہ نے اپنے نبی نو تنی جی کیا بھی تو پہلے ہی بنا رہا تھا اے حضرت تیرا بڑا ایک سارے کول حضرت صاحب نے وہ آخو جی ہندوستان جو فوت ہوئے تھے اتنے آ گئے فوت ہونے تو بعد میں کہ کس طرح آ گئے وچوں وچ آ گئے میں کہ انہوں کہنا سی مر وچوں وچ مدینے مر جا ادھر جا چوڑ مادر کھد لیا حضور فرما دینے کے من استطاع منکم ان یموت فی المدینۃ فلیمت بها فرمایا جن مرنا میرے مدینہ کی مرے کل کیا مطالعے جاڑے پہلے میں اٹھاں گا پھر میں وہاں جاؤں گا او مدینہ کے قبرستان سے دفن ہونا لو اٹھ کے آ جا محمد ابو بکر کے نال کھڑا ہے اتنے کی کرنا جی ادھر مرتا الٹیاں گلا نہ کر ایسی تنو یا تو کوئی ایسی تیرے نقصان کی گل کہ فائدے کی گل کہ وہ کام کر کے میں رب راضی رب کا رسول راضی یہ تیرے بھاری لگتی گل بری لگتی قرآن تے گھر موجود ہے سورہ یوسف کڈو تے پڑھو ہوں اللہ نے لفظ ایک بول دیتا ولا کنا اکثر الناس اللہ فرماندے اکثریت لم یبجھا دیے مینڈیٹ وہ جو آج کل اکثریت نو کہندے نے مینڈیٹ ماشاء اللہ مینڈک اچھا ہوں مینڈک نو چاہیے اتنے تر تر کرے اندر بیٹھا ہی مینڈک جت گیا مدلی لاہوری جڑی قبر کچی
جتنے آتا اللہ شاہ بخاری جڑی قبر کچی احمد علی لاہوری لاہور والے کہتے ہیں مجھے پتا نہیں دفنا کے ہے رات نو قبر کی مٹی جو خوشبو آئے کیوں آتی سی وہ یاری قرآن نال یا تو ایسی کہیے مولانا محمد قاسم نانوتوی دی کتاب تے ایمان لے ہوں ایسی یہ بھی کدی نہیں کیا یا ایسی کہیے کہ مولانا رشید احمد گنگوئی دے فتویا تے ایمان لے ایسی یہ بھی کدی نہیں کہنا یا ایسی کہیے کہ سارے حضرت مغری نو مان لو حضرت تھانوی نو مان لو ایسی یہ بھی کدی نہیں کیا میں غلام آباد چالی بنیا تو رہنا یا اے میں کہاں کہ تسی میرے مرید ہو جاؤ کدی کیا پیر کا دی میں کہنا حضور دے ہو جاؤ سب کچھ یہ دیتے بھی ناراض ہوں دے لا جناب موج سی اللہ کا نبی بھی یہ تقریر تو بعد ہوں ایک جملہ فرمایا بڑا عجیب جملہ ہے کنے سی سننے والے مجمع سارے بولو دو بولو سامنے بیٹھے تو اللہ کے نبی نے جگہوں دے کے آئے تھے ان سن رہا پیار ہے پیار مثلا میں کہاں اور میرے گور مسجد کے ساتھی یہ بڑا پیار ہے جی یہ نال تسی اٹھ کے ملے ہو دوروں والی اور تینوں نے بتایا میرا کلاس فیل ہو جائے میرا جہان کا ساتھی ہے حاجی صاحب اج بڑے انداز نال اس بندے نو ملے ہو کہنا میرا حج کا ساتھی ہے کہہ دو نا یا ساتھی سجنا او میرے جہان کا ساتھی ہو تو آگے تو میرے دکھ کٹے تھی بھی چاہ دو سانو رہائی ملے میں بھی کہنا مینو بھی رہائی ملے تمہوں بھی ملے مشترکہ بیٹھ کے آپ ایک دوسرے دے دکھ منا رہے ہیں میرے جیل دے ساتھی ہو تو ہوں تھی میری گل ہو پہلے سن لی بڑے پیار نال کہ میں کون ہوں میں کہڑا پتر ہوں میرا عقیدہ کی ہے میرے یار کون نے سجل کون نے دشمن کون نے سن لیا تو سا تو موت یا صاحب سجن ہو جا جیل دے ساتھی ہو جی جی حضور فرماؤ کی ارشاد کیے اگر دیکھو سارے اللہ کرے شاید کے اوپر جائے تیرے دل میں میری بات میرے اللہ میں اس گلتے تیرا مشکور ہے تو میرا عقیدہ صحیح بنایا انہاں سجنہ دا عقیدہ صحیح بنایا اس گرمی چ اس ہوس چ اس دور چ بچارے اپنے کام کار چھڈ کے ہزاراں دی تعداد چیڑی دور جمع پڑھن آ دے میرا فرض ہے کہ میں انہاں دے عقیدے نو پانی دیما کتاب و سنت یا صاحب سجن جیل دے ساتھی ہو پیارے ہو جی حضور سوال کر دینا ارباب متفرقون خیر سوچ کے دسنا میری ایڈی تقریر تسی سنی ہے معبود مشکل کشا حاجت روا داتا دستگیر متفرقون خیرن بہت چنگے نے معبود بہت چنگن زیادہ صبح کا معبود بکرا دوپہر کا بکرا شام کا بکرا یا جس طرح سوٹ بدل لے ہو سوٹاں دے نال رنگ بدمات کر دے ہو ایدہ تسی عقیدیاں دے ہی بات کر دے ہو
ہوں میں سفر جانا ہوں غلامے حضرت صاحب نو ہوں میں تجارت کرنی ہے ہوں غلامے حضرت نو آخنا گئے ہوں میرا بچہ بیمار ہو گیا ہے میں اس واسطے کسی درخواست دینی ہے میرا پتر جمیا جی پیران دتا ہوں میں اس چوٹی کے باہر رکھنا میں ہوں میں بلے شاہ جا کے نچنا ہے میں چڑھاوا چڑھانا ہے اللہ دے نبی نے سجنا او میرے جیل دے نہیں میرے کول مچ کے سجنا اللہ دے نبی پوچھدا ہے ارباب متفرقون خیر اے علاج مشکل کشا حاجت روا دستگیر تے معبود بہتے چنگے کافی زیادہ ہون اللہ واحد القہار یا اللہ بہتے یا یہ کلا چوڑی شروع ہو گئی ہے ذرا ٹھہرنا ذرا دو منٹ پہلا موقع چالیا وریاں پہلا کہ مسجد کے اخراجات ختم ہو گئے انجمن نس گئی ساتھی جواب دے گئے یہ کہہ کے مینو کہ توں جان تے مسیت جانے سارا تیرے ذمے اگے میں اکیڈمی چلاوا مدرسہ چلاوا گھر چلاوا اپنے اخراجات ہوڑے مسیت بھی تیرے ذمے پہلے تو میرا خیال آیا سی کہ میں ہر شہر چھڑ کے لندن چلا جاوا ساری عمر ہوں ایک بندہ بھی میرے نال اٹھ کے کھڑا ہو کے نہیں کہے گا میں بھی تہاڈے نال ہاں اے تو کم کریا کر دین دا تے خرچ سارے ایسی لواں گے ایسی کراں گے اے بھی میرے کھاتے چ پی گیا تو میں صرف تہانوں جونے والے نوں آکھنا میں مایوس نہیں اللہ نے مینوں تہاڈے جیسے ساتھی دتے نے اور انہاں تو مدرسہ چلدا انہاں تو مسجد چلدی تہاتوں اور میں کوئی تہاڈی نفسیاتی طور تے چاپلوسی نہیں کر رہا میں ایمانداری نال کہنا جا میں کاشمی کا خرچ سارا جمعہ میرا دینا مسجد کا بھی سارا ہوں بالکل ہی کاروبار ختم ہویا اللہ کرے تھوڑے کاروبار پہلے نال چوگنے ہو جان میں یہ کہ ہوں کوئی ہاتھ کھڑے کرانے تو وہ جڑا ساری ایک علماء چندہ منگن دے مسئلے تدبیروں کر دے وہ بھی نہیں کرنا میری درخواست ہے تو کہ مینو کلا نہ چڈو ورنہ میں نس جانا جی یہ تمہیں میں دس دے تمہیں ادو ہی پتا لگے گا کہ باہروں ٹیلی فون آیا ساڈا خطیب نس گیا تھی جانو پھر مجھے اجڑ جائے گی میں کیا تمہوں بھی پھر اجاڑے گا اللہ جی یہ اجڑے گی جب لوگوں نے یہ چندا بند کیا مہانہ میں ادو تقریر کی سی تمہیں یاد ہوئے گا نواز شریف نو نہیں منتا نواز شریف پیغمبر سی نہیں سی منتا میں انہوں بھی نہیں منتا چند لوگوں نے بند کیتے میرے تو نہیں بند کیتے مینو تو چاہ دی جھوٹھی بھی نہیں کدی تھی پڑھائی مسجد دے بند کیتے رب نے تہاڈے سارے کاروبار ہی بند کر ہوئے کہ نہیں روندے ہو کہ نہیں اکھیاں چ کسانت دیندے ہو کہ نہیں اور جڑے بڑے بڑے خرکار نے مولوی جی رات نو ہانڈی جن پہ میں کہ تیری ہانڈی ٹوٹ جا جڑا دین دے چندے مسجد مسجد تے اللہ دا گھر ہے تھی مینو دسو ایمان نہ غلط نہیں ہمیں جذباتی نس جاوا ہولی کون نسا جا کے تمہیں پتا ہی ادو لگے فون آوے نس گیا پھر یہ گل کرو یہ جی جمعے چوڑی ہے جہاں بندہ یہ دس روپے پہ اج تو بھی پا دیا کرے یہ تو معمولی گل ہے
جہاں پنج پاندا وہ دس پا دیا کرے. میں نہیں کہنا ہزار پاؤ, پنجا والا دس کر دے, دس والا بھی کر دے, بھی والا پناہ کر دے, پناہ والا سو کر دے, لے اپنا سارا ہی نظام ان شاء اللہ چلتا رہے. سانو لوڑ ہی نہیں سوتر منڈی کے گڈے کے جہاں آپ کو جانتی. تھی ٹھیک ہو, تا ایمان ٹھیک, تا دین ٹھیک, تے مزاج ٹھیک, تے روح ٹھیک, اللہ کے فضل نال اسلام کی محبت رچی بچی ہے. اس واسطے میری یہ گزارش ہے کہ تھوڑا جہا خرچے یہ جمعے جی پورا کر لیا کرو. روپے والا پنج کر دے, پنجا والا دس کر دے, دس والا بھی کر دے, بھی والا پناہ کر دے, پناہ والا سو جمعے پا دیا کرو. ویسے بھی سگریٹ پی کے پھوک کے نس ہی جانے ہو. بس جی ہوں کرو, جہاں بندہ پیسے نہ پاوے مینو دسنا جمعے کی نس جانا آپ آج بغیر جمعے تو احتجاجی جمعہ نہیں پڑھاوا. ماشاء اللہ کوئی بندہ نہ لے روپیہ بھی دس پانچ جن بھی ہے ہر جمعے ذالک من فضل اللہ. اللہ سانو کسی کا محتاج نہ کرے. میرے اللہ انہوں کے کاروبار اتنے وسیع کر دے, مینو کسی کے سامنے ہاتھ پھیلان کا موقع ہی نہ دے. اے غریب ہی چنگے نے میرے لیے, مینو مل آ رہے کی لوڑ. یا صاحب سیزن جیل کے ساتھی ہو, ہر باپ متفر کو نہ خیرن معبود. بہت سارے بنا لیے پھر دو لفظ بولے نبی نے, یہ دو لفظ تسی پکا لو. امن اللہ یا اللہ, اللہ کا نام بولیا بہت چنگے. یا اللہ یہ ہلے سوال ہے, اگے دو لفظ ہو. امن اللہ الواحد القہار. اللہ بھی وہ جڑا کلا, سبحان اللہ کہو, اللہ بھی بولو بولو. تھانو ادھر کے بندے بھی ہیں جڑے اللہ نو بھی منتے ہیں. وہ کہتے نے وہ ہوں چھوٹے چھوٹے کام اللہ کرے لے مسالہ بھی ادا دیا دے رہے. تھی فٹافٹ کے گل تو قسم کران کی دل چ لگتی ہے. لو جی اتنے جائے مت گول وا جمع پڑھا کاش نہیں تے نماز پڑھائے مارو یوسف امامت بچے پڑھائے فلانے صاحب تے مسجد دے کم کرے آم عارف نکے نکے کام بھی کاش نہیں کرے. اے شرک نو سمجھا لئی ان مولوی نے تقسیم کار کی. لوگ سارے کام ڈی سی کرے, ایک کمشنر ہوں, ایک ڈی سی ہوں, ایک اے ڈی سی جی ہوں, ایک ایس پی اے سی سٹی ہوں, ایک پھر سٹی مجسٹریٹ ہوں, ان مل کے پھر ہاتھ بٹا دینے کمشنر کا بٹا دینے بٹا دے. منو کمشنر بھی بڑا ہے لیکن اے نال بھی چھوٹے چھوٹے بھی. یوسف علیہ السلام نے پوچھا ارباب المتفرقون, بہت سارے بنا لیے, کوئی ڈپٹی کوئی ڈپٹی دا ڈپٹی, کوئی سٹی رپ کوئی ڈسٹرکٹ رپ کوئی علاقہ محلہ گلاب آباد کا رب, کوئی چوڑ والے کا وکھرا ہی رب, بچوں آ گیا بہت سارے رب بنائیے کہ کوئی امن اللہ. اللہ بھی وہ جڑا کلا, اللہ جو اللہ کو بول دیا القہار. قہار کا معنی غالب, کی معنی غالب. اللہ کلا تے بولو
یہ لفظ بکھا لو اللہ کلا تے اگے کہا بولے وہ کلا ہی غالب بولے کوئی سا لے کے دیکھے سورج نو کہو تو ایک دن ایس لال کی بجائے ادھر چل کے دیکھے غالب جو کم روڑ کے نہ رکھنا ستارے اپنا رستہ چھڈ کے دے دکھا مالک سورج نے کہے شام گرمی روشنی کسی دل کہے میں تھکے آج چھواوا نہیں دینیا فرمایا غالب کر کے دے ویک فرمایا رات نو جب 7 بجے چھپے گا نہرا ہو جائے گا سویرے پھر ادھر کرنا اللہ دیا میری بتیاں جلدیاں پر میں نہیں میرا بالے باپ جا دیا سویر پھر کر دوں گا تو یوسف علیہ السلام نے پوچھا جیل دے ساتھی ہو اور رب غالب چنگا کلا چنگا یا ربے کھڑے چنگے اللہ کا واسطہ یہ غور کرو خدا کا واسطہ میرے سجن میں تقریر بڑائے تقریر نہیں کر رہا میں تقریر بڑائے تاثیر اور تیرے دل چ رستہ پیدا کرنا اللہ دی توحید دے داخلے دے واسطے کلا تے غالب قہار کوئی چیز اور غلبے تو باہر ہے ہی نہیں تجھے پہلے لا لو کہ میہ پہ جائے پاک دکھاؤ تجھے پہلے لا لو آج سورج نہ چڑھے کر کے دکھاؤ بعض دفعہ اخبار چاہتا ہے کہ کراچی کے سمندر کے کنارے تو سمندر نے 24 تاریخ نو باہر نکل آنا کراچی کا بیڑا غرق اللہ کو بابے مرانے ہو اور گورنر ہو اور افسر ہو اس نو کہو کہ صحیح طرح نکلے باہر غالب نکل کے بکھائے آگے تو کہیں آتا باہر نو دراز بندر روڈ بند آوے نکلے پتہ نہیں غالب میں موجود ہوں جدھر میں کہنا وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ جدھر میں کہنا اے جڑا ممکن نہیں سی ممکن ہو جائے او جی زلزلہ ہو گیا جی او جی مولوی صاحب اخبار چج لکھیا جی عمارتیں اڑ گئی فلانے ملک دے اندر اللہ فرما دے زمین ٹھہر جا غالب جدوں تک میں نہ آکھاں دم نہ ماری اپنے مقام سے ٹھہری ہے اور جب میں آکھاں اذا زلزلت الارض زلزالہا واخرجت الارض اثقالہا ہل جائے گی عمارت کا پابند سے زمین ہو جان کیا میں آکھاں گا میرا حکم ہوئے گا غالب جو ہے چلو میں غالب ہوں میرے سامنے اکھیاں نالے غالب ہے میں نالے کلا ہے میں نالے حلیم ہوں میں تسی قرآن کے تھوڑے تھوڑے لفظ تو غور کریا کرو مینو غصہ آئے مینو غصہ آ جاتا میں بلڈ پریشر کا مریض ہاں غصہ آئے گا طالب علم نو گالا شالا کڈ لینا 5-10 منٹ بعد پھر ٹھنڈا ہو جاؤں گا وہ دیکھتا ہے شرک کرتا ہے قبر ساری چٹ لئی چڑھاوے سارے جڑے میرے تے مینوں دینے سی ادھر دیتے بکرے تے گائیاں غیر اللہ دے نام تے سے بکر اودی صحت تے اثر ہی کوئی نہیں ہے کوئی وہ کہندا کھے کھائی جا بلکہ کہندا جیڑا زیادہ پونکے اونوں ٹوکر زیادہ پاؤ ہے کوئی جے بے حوصلہ ہوندا اس ویلے صاف اٹھ کے رکھ دیندا بابا آیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دسترخوان سے فرمایا 2-4 منٹ تک چل بابا نکلے سو میرے گھر جبریل نے بھیجیا ابراہیم نے میرا سلام دے کے بابے بڈھے نو کیوں ڈانٹا
میرے دسترخوان تے بیٹھے تے تیرا نام نہ لوے، میں برداشت کر سکتا؟ اگر کدی کو عمر ہوئے گی بابے دی، اے 90-100 سال ہوئے گی، میں اٹھاتا میرے رب تیرا نام نہیں لیا، میں اپنے دسترخوان تو اگر روٹی دینا ذرا تیرا نام نہ لوے. فرمایا ابراہیم 90 سال میرا نام نہیں لیا، میرا حوصلہ تو ویک میں کدی روٹی بند نہیں ہوتی. غالب بھی ہے، حلیم بھی ہے، غفور بھی ہے، رحیم بھی ہے، ستار الوجود بھی ہے. اس واسطے فرمایا رب بہت چل رہے یا ایک ان اللہ واحد القہار. انہوں نے بھی کیا ہوا جی دے خواب پوچھ آئے تھا، یہ اللہ کا بندہ بول ہی جانا، بول گل بڑی شاندار کر رہے، وہ بھی چپ کر کے سخت تاری ہو گیا. اگے پھر پوچھا ام اللہ الواحد القہار ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم وآباؤكم. اے جنہاں دی تسی پوجا شروع کیتی ہے، جنہاں نو صبح تے شام دوپہر رات نو اس الہ تے مشکل کشا مندے ہو، سمیتموها انہاں نو کسے نو تسی دستگیر کہندے ہو، کسے نو الہ کہندے ہو، کسے نو مشکل کشا کہندے ہو، کسے نو داتا کہندے ہو. مان رب اللہ بہان سلطان، قسم رب دی جن بھی تسی آپ نام رکھ لے نہیں نا، تے اللہ نے کسی جگہ بھی تیرے نام کی منظوری نہیں دیتی. کتے رب نے کیا ہوئے شیخ عبد القادر جیلانی دستگیر دکھا دیو، ہوں اچھل لگ جان گے. دیکھا دیکھا اچھلنا تے گا جواب نہیں. کتے رب نے کیا ہوئے کسی نبی نو داتا، دکھا دیو اگلے جو میں نو لے آؤ. حضور نالوں وڈا کسے ماں نے جاننا ہی نہیں، نام نہ جیسے محمد نہ محمد جیسا رسول آگے صدیق جیسے عرشان کو برشان میں تمہا پا گیا. سجنا اوہ نام میں کسے حدیث دی اندر مشکل کشا نہیں جے پڑیا، داتا حضور نہیں جے پڑیا. اگر کسے نے پڑیا ہوگی تو میں نے کھے دیکھ دا ہے. مان ذل اللہ بہان سلطان، حضرت یوسف علیہ السلام فرما کرے او میرے جہن کا ساتھیو، جنہیں ٹبرا کے قبیلیاں نال تسی تعلق رکھ دو، انہوں نے اللہ تو سوا کئی غیر اللہ نو لا بنا لیا جائے. فرمایا میرے رب نے انہوں کے بارے چ کتے بھی حکم نہیں دیتا. تسی دسو رب نے کتے حکم دیتا ہوئے کہ شیخ عبد القادر جیلانی نو سجدہ کر لیا کرو؟ جی دیتا ہوئے تو میں لکھ دیو، اے تے دس دیو. کتے رب نے آخیا ہوگیا نہیں مشکل پوچھا، دکھا دو. کتے حضرت فاطمہ نے حضرت علی نو مشکل پوچھا کیا ہو؟ دسو علی بھی کہنا سی میرا مشکل کشا اللہ، نبی بھی کہنا سی میرا مشکل کشا، حضرت علی حجویری بھی کہتے سی میرا مشکل کشا، محی الدین اجمیری بھی کہتے سن میرا مشکل کشا. زور نہ لکھو آج تو جب فرشتے جان گے تو اللہ تعالیٰ جو اللہ تعالیٰ سوال کر گے، آج گول مسجد کے اندر کیڑا مسئلہ بیان ہویا؟ یا اللہ مسئلے سے بڑے بیان ہوئے لیکن تیرا دمکا قطیر بجانا پیا سی، جب سنتے پہ سن وہ بھی کچھ کہتے سی کہ نہیں. یا اللہ وہ جدوں میں پوچھتا سی مشکل کچھ آتا وہ زور نہ کہتے سی کون بولو. اللہ تعالیٰ فرمان جو تسے دباہ ہو جاؤ، جنہاں نے مہنو مشکل کشا مان لیا کل قیامت آرے پیارے اللہ اللہ کہنے جان گے، جنتیاں پوڑیاں چڑھ کے جان گے. انہیں کھڑا ہو جاتے
کھوتی ریڑی ہے تیری کہ ختم ہو گئی؟ اے ویکھو تے عقیدہ ہے تیل لالن بڑے بڑے گدی نشین انشاءاللہ قیامت نو گدا ریڑی تو بغیر جنت چلائے قرآن سنا رہے ہیں تمہیں ما تعبدون من دونه الا اسماء اور جنہ بھی تھی پوجا کر دو عبادت کر دو معبود بنا دو انہ دا نام معبود تسی رکھ لیا ہے مشکل کچھ تسی رکھ لیا ہے ما انزل اللہ بہا سلطان اللہ نے تو کتے نہیں آکھیا کہ انہوں مشکل کچھ آکھیا نا کتے آکھیا تے دسو پھر کھڑکن گئے تھے وہ جی چونکہ چنانچہ لہذا لیکن اے ایسی نہیں مان دینا چونکہ انہوں نہ چنانچہ سیدھی گل کرو جنہ دے سجدے کر دے اے معبود نے تے جے معبود نے پوجا کیوں کر دے اگر پوجا تو نہیں ہے جی سجدہ او تھوڑا ہی کر دے ہیں جرا عبادت والا سجدہ ہوں ایسی تے تجیمی کر دے ہیں تجیمی کرنے ہیں میں سو تجیمی کیا سجدہ ہوں نوہ ہی نکلے آئے اگر لے تنو پتہ نہیں مولوی چھولے دے کے پردہ رہے تنو پتہ ہی نہیں لگیا تجیمی وہ ہندہ ہے جیڑا بابے آدم نو فرشتیاں نے کیتا سی جی فرشتے سجدہ کر سکتے نے ایسی بھی کر سکتے ہیں میں کہ تیرے پیو نے جیڑا سجدہ ساڑے بابے نو کیتا سی وہ فرشتے نہیں سی کیتا ارشتے کیتا سی تو بھی مر اتھے چلا جا جی اتھے نہیں مر سکتا تو اتھے ہی سنگے مر مر اتھے جا خدا دی قسم ہے اوے میرا کسے نال کوئی ذاتی جھگڑا ہے یارو سب تو غریب مدرسہ میرا سب تو غریب مسجد میری سب تو غریب محال میرا اور اسی اطمینان نال سونے ہاں کیوں کہ غریباں دے دل دی جڑی شمع ہے توحید و سنت والی او دا نور ہی وکھرا ہے سرور ہی وکھرا ہے آسمان اے نام نے جو تسی آپ رکھ لے وہ قرآن تیرے قربان تھا اگے پھر بولیا قرآن کرن پڑھ نہ جا کے اللہ نے کوئی تمہوں یہاں دے بارے چ نہیں آخیا پینج کرو اللہ نے کی امر دیتا ہے فرما حکم اللہ زور نال کہہ دیو حکم فرما حکم اللہ دا جڑا اللہ دے وے سبحان اللہ کو حکم جے تے اللہ نے حکم دیتا بے انہاں دے گٹیاں چ سر دیا کرو تو دے دیو اے حضرت صاحب آ گئے انہاں دے گٹیاں چ سر دے پھر تے دے دیو پھر حضرت نو اللہ نے فرمایا اے ساڈے بابے انہاں دے گٹیاں چ سر دے جے اللہ نے کیا جب تھوڑا پیر گھر آئے منجے الٹی کر دے وہ پیر سیدھے کرنا ہے کہ الٹی کرنا ہے جی اللہ نے کیا تو ٹھیک ہے جی اللہ نے کیا کہ میں نے جھر کے قبر تے سر کسایا کرو کسائی جاؤ جی اللہ نے کیا کہ سترہ قدموں کے کھلا ہو کے کر دے رہا کرو جے اللہ نے کیا خدا بابا والے اللہ دلال میں ہوں کملے والے دا نام اس میں گرامی میں ڈالنا جے اللہ کے رسول نے کیا کہ قبرہ پہ ادا نہ دیا کرو جے بندے منڈے کنڈے نے انہوں کی گل نہیں میں کرتا جہے بندے تقسیم دے وقت زندہ سن جدو ملک بنے ہیں پاکستان ایتھے میرا خیال کافی نے میں خود بھی انہیں شامل ہوں ہے گئے ہو کنے وہ ہاتھ کھڑے کرو تھے قسم اچھا باقی سارے ایتھے جمے ہو تو باہر ہے یار میں تے حیران ہو گیا تسی سارے میڈ ان پاکستان ہو اچھا بابی ہو تسی دسو میں دیوبند بریلوی کی گل نہیں کرتا
قسم کھا کے دسو کسے مسیت کسے مسیت جو کج اج کل اذان دے اگے پیچھے ہوں ہندوستان اس طرح ہوں ایمان نہ دسو جھوٹ نہ بول رہا کسے قبر تے ہندوستان جی بھی ملا کھڑا ہو کے اذان دینا سی جی دینا سی تو دسو اتے ہی ہوئی ہے اتے پاکستان چ میں ہاں جی اچھا یہ دسو میں کہ کد لی اذان دیں قبر تے شیطان نہ چلتا میں کہ جدو اذان ختم ہوئے پھر کہ اللہ مالک میں کہ پہلے اللہ کتے گیا سی پھر پھر اللہ مالک دو بندے کا پہلے ہی اللہ مالک یوسف علیہ السلام کا پہلے ہی ام اللہ الواحد القہار ما تعبدون من دونہ الا اسمان سمیتموها انتم وآباؤکم ما انزل اللہ بہا من سلطان ان الحکم الا للہ اللہ کا حکم چلے گا امر اللہ تعبدوا الا ایہ حضرت یوسف علیہ السلام فرمایا بے سانو تے امر ہی ہویا ہے او تو سوا کسی دی پوجا کرنی ذالک الدین القیم اے سیدھا رستہ ہے ذالک الدین ایسے ولیکن اکثر الناس حضرت یوسف نے بھی وہی گل کہی کہ لال مجکڑ اکثریت نے انہوں نہ پہلے پتا لال مجکڑا نو نہ ہوں پتا لگنا اصل وہی بندے نے قیامت نو نبیاں دے نال اٹھ کے کھڑے ہو جان گے نبی کہن گے تسی وہی ہوئی ہو جڑے ایک اللہ دی پوجا کرتے سو دیکھو نا یار مزہ آئے گا اوتھے کہن گے او میرے جیل دے ساتھیو پھر سانو آواز آ گئی او میرے عقیدے دے ساتھیو کسے نو آواز آ گئی او میرے باہر دے ساتھیا کسے نو آواز آ گئی او بدر دے ساتھیا حضر دے ساتھیا سفر دے ساتھیا سانو آواز آ گئی او مسکینو او میرے عقیدے دے ساتھیا رند بخشے گئے قیامت میں شیخ کہتا رہا حساب ہے